अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुरान पाक में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, अफला यतदब्बरूनल कुरान अम अला क़ुलूबिन अक़फ़ालुहा। अल्लाह ताला फरमाता है, क्या क्यों तुम कुरान पाक में तदब्बुर क्यों नहीं करते। तदब्बुर का मतलब है सोच विचार फिक्र गौर, क्यों नहीं करते। अम अला क़ुलूबिन अक़फ़ालुहा, क्या तुम्हारे दिलों पर ताले लगे हुए हैं। इतनी सख्त आयत है सूरह मोहम्मद में कि आप कुरान पाक में तदब्बुर क्यों नहीं करते। आप देखें ना, यहाँ पर इस आयत को सामने रखें और फिर कुरान पढ़ने को देखें कि हमें कुरान को कैसे पढ़ना चाहिए। यानी कुरान के पढ़ने का असूल ऐसा होना चाहिए कि पहले उसको अच्छी तरह से समझा जाए, यानी अरबी ज़बान समझी जाए और उसका सही मखरज जो है वो आना चाहिए। कि वो जिस तरह हम कहते हैं ना कि तजवीद होनी चाहिए, उससे कम अज़ कम इतना तो हो कि वो लफ्ज़ की अदायगी ठीक हो जाए। क्योंकि बाज़ अल्फाज ऐसे होते हैं जिनके ज़ेर ज़बर पेश से मतलब बदल जाता है। जिस तरह आप कुरान पाक जिन से हम शुरू करेंगे इंशाअल्लाह, तो उसमें आप देखेंगे कि ज़ेर ज़बर पेश से मतलब बदल जाते हैं। एक मिसाल देता हूँ, जैसे अन अमता को हम अन अमता अलहम, सूरत फातिहा में हम पढ़ते हैं ना अन अमता अलहम। तो अगर हम अन अमतो अलहम अगर ता के ऊपर पेश पढ़ लेंगे तो शिरक हो जाएगा। क्योंकि अन अमता अलहम यानी तू ने इनाम किया, और फिर अन अमतो अलहम यानी मैंने इनाम किया, तो गोया बंदा अपने आप को खुदा कह बैठता है, तो शिरक हो जाता है। तो इसलिए कुरान पाक में ऐसे 20 जगह हैं तकरीबन जहाँ पर ऐसे अल्फाज ज़ेर ज़बर पेश से फ़र्क पड़ जाता है, और बंदा जो है वो बेखबरी में अगर ऐसे हो जाए। कोशिश तो ये करनी है कि हमें कुरान पाक को सोच समझ के पढ़ना है और गलती नहीं करनी। अल्फाजों की अदायगी बेहतर तरीके से होनी चाहिए, पहली बात ये है। उसके बाद कुरान पाक को हमें देखना चाहिए कि अल्लाह ताला इसमें क्या इरशाद फरमाता है। क्योंकि हमारी जो असल ज़बान है वो अरबी ज़बान तो नहीं है, हमारी या ज़बान उर्दू है या जो इधर इंग्लैंड में रहते हैं उनकी ज़बान इंग्लिश है। तो इस तरह से मुख्तलिफ़ ज़बानें हैं हमारी, तो हमें तो अपनी ज़बान में ही पता चलेगा ना कि अल्लाह फरमाता क्या है। तो हमें उसका तर्जमा पढ़ना चाहिए, उसकी ट्रांसलेशन करनी चाहिए कि वो अरबी ज़बान में अल्लाह ताला ने जो इरशाद फरमाया है उसका मतलब क्या है, अल्लाह हमसे क्या फरमाना चाहता है, तो मतलब समझें उसका। फिर दूसरी बात यह है कि हमें ये देखना है कि जो आयत हम पढ़ रहे हैं वो कहाँ नाजिल हुई और उस वक्त के माहौल के मुताबिक थी, या उसका असर अब हम पर भी है, यानी हम पर भी अप्लाई हो रही है, या वो हमारे अकायद ठीक कर रही है या हमारे आमाल ठीक कर रही है। तो जिस जगह उसकी ज़रूरत है वहाँ उसको अप्लाई कर दें, यानी वहाँ उसको, यानी अगर वो हमारे किसी अमल के ऊपर है तो अपने अमल पर तो उसको चेंज कर लें, अपने अमल को कुरान की रोशनी में, अल्लाह के हुक्म की रोशनी में जो कुरान फरमाता है। अगर वो हमारे अकायद के ऊपर है कि ईमान को ठीक करना चाहती है तो हमें ईमान को अकायद को ठीक कर लेना चाहिए। तो कुरान की रोशनी में अपने अकायद को ठीक कर ले बंदा, और फिर कुरान की रोशनी में ही अपने अमाल ठीक कर ले। और कुरान के साथ आपको पता है कि हदीस और सुन्नत का तो हर वक्त, उसके बगैर तो कुरान समझ ही नहीं आता। तो इसलिए तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज फरमाया था तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक ही हज किया था सारी उम्र में, और उसी को हज्जतुल विदा भी कहते हैं, आखिरी हज भी कहते हैं। और जो खुतबा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसमें फरमाया था उसको आखिरी खुतबा भी कहा जाता है। आप उसको पहला खुतबा भी कह सकते हैं, आखिरी भी कह सकते हैं, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो एक ही हज था। तो उसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये वाज़े तौर पर फरमा दिया था कि मैं तुम्हारे पास दो चीज़ें छोड़ के जा रहा हूँ, जब तक
ان کو فالو کرتے رہو گے، اس کے اوپر چلتے رہو گے، تو پھر آپ کو کوئی گمراہ کر ہی نہیں سکتا اور نہ تم گمراہ ہو سکتے ہو۔ جب تم ان میں سے کسی کو چھوڑ دو گے تو پھر گمراہی کا خطرہ موجود ہوگا۔ وہ دو چیزیں جو ہیں وہ ایک قرآن پاک اور دوسری سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ تو یہ غور کریں کہ ہمارے اندر جو فتنہ پیدا ہوتا ہے وہ اسی بات میں ہوتا ہے کہ یا ان میں سے ایک کو بندہ چھوڑ دیتا ہے، یعنی قرآن میں سے گائیڈنس نہیں لیتے، کچھ لوگ حدیث کے اوپر بہت زیادہ اس کی وضاحت پہ آ جاتے ہیں، پھر گائیڈنس قرآن کی نہیں لیتے، اور کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں قرآن کی آیتوں میں آ جاتے ہیں، حدیث اس کے ریفرنس میں جو اس کو وضاحت کرتی ہے اس سے گائیڈنس نہیں لیتے اور بعض پرابلم پیدا کرتے ہیں۔ تو اس طرح فرقے میں یہ سب سے بہترین طریقہ جو ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ قرآن اور سنت دو چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں۔ جب قرآن میں کسی چیز کی وضاحت کی ضرورت ہو تو سنت اس کو پورا کر دیتی ہے۔ سنت میں حدیث بھی ہے، حدیث کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال ہیں، اور جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اعمال ہیں وہ سنت ہے۔ تو یہ جو ہے نا قرآن اور سنت ایک دوسرے کے ساتھ گٹھ جوڑ ایسا ہے، میل ملاپ ایسا ہے جیسے ایک دوسرے کے بغیر نہیں ہے، دونوں ایک دوسرے کی وضاحت کرتے ہیں۔ اور قرآن پاک کی وضاحت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، دیکھیں نا آپ غور کریں، قرآن پاک میں نماز پڑھنے کا حکم تقریباً 700 دفعہ آیا ہے، 700 دفعہ حکم آیا کہ نماز پڑھیں، لیکن یہ نہیں بتایا ہوا کہ نماز کو پڑھنا کیسے ہے۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی وضاحت کی، آپ جس طرح مجھے دیکھو اسی طرح نماز پڑھو، جس طرح میں پڑھتا ہوں مجھے دیکھ کے اس طرح، جو میں رکوع کرتا ہوں، سجدہ کرتا ہوں، تشہد کرتا ہوں، یہ ساری نماز کا جو طریقہ کار مجھے دیکھو اور اس کے مطابق کرو۔ گویا قرآن جو ہے وہ گائیڈنس دیتا ہے اور اس کی تکمیل سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اعمال یا اقوال رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس کو پورا کرتے ہیں۔ تو گویا قرآن و سنت ایک ہمارا مستقل آئین ہے، ایک ہمارا قانون ہے، بس اسی کو اپنے اوپر اپلائی کر دیں، زندگی بہتر ہو جائے گی، آخرت بھی بہتر ہو جائے گی۔ اب قرآن پاک کو اس کا ترجمہ سمجھنا ہے، اس کے بعد اس کی تفسیر دیکھنی چاہیے، اور پھر اس کو اپنے اوپر اپلائی کر دینا چاہیے، تاکہ پھر اپنے عقائد بھی درست کر لے بندہ، اپنے ایمان کو ریفریش کر لے، تازہ کر لے، اور پھر اس کے بعد اپنے اعمال کو ٹھیک کر لے بس۔ اور اس کی روشنی میں حقوق العباد، حقوق اللہ جو ہے ان کو بھی دیکھ لے، تو پھر ماشاء اللہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاں بندہ سرخرو ہو جائے گا۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، یہ سورہ محمد میں نہیں ہے بلکہ اور بھی صورتوں میں یہ حکم آتا ہے کہ قرآن پاک پر غور و فکر کرو، تدبر کرو۔ تو افلا یتدبرون القرآن، تو کیوں نہیں کرتے تم قرآن پر غور و فکر، تدبر کیوں نہیں کرتے؟ تو ام علی قلوب اقفالها، کیا تمہارے دلوں پر تالے لگے ہوئے ہیں؟ تو اس کا مطلب ہے کہ جو قرآن پاک پر توجہ نہیں کرتا، اس پہ غور و فکر نہیں کرتا، اس کے دل پر تالا لگ ہی جاتا ہے، چاہے وہ قرآن پاک کا حافظ بھی ہو، کیونکہ حافظ کا مطلب حفاظت کرنے والا ہوتا ہے نا۔ تو بہت سارے میں نے ایسے دیکھے ہیں کہ وہ قرآن پاک تو حفظ کر لیا ہوتا ہے، لیکن بس تھوڑے عرصے، جو کچھ عرصے بعد وہ اپنے کاموں میں لگ جاتے ہیں اور قرآن پاک بھول جاتا ہے۔ تو اسی طرح سے یہاں پر یہ بھی بات ہے کہ جو قرآن پاک پڑھ کر حافظ بن کر بھلا دیتا ہے تو قبر سے جب اٹھے گا تو اندھا ہی اٹھے گا، کیونکہ اس کی آنکھوں کی روشنی ختم ہو جائے گی۔ تو ہدایت کا نور جو تھا وہ اس نے نور کو چھوڑ دیا تھا، اندھیرے میں زندگی گزار لی تھی، تو پھر وہ اللہ تعالیٰ جب اس کو اٹھائے گا تو وہ بھی اندھیرے میں ہی اٹھے گا، تو اس لیے اس کی آنکھوں کی روشنی ختم۔ تو اس لیے قرآن پاک کو جس نے یاد کر لیا ہے تو اس کو ریگولر یاد کرتا رہے بندہ، باقاعدہ روزانہ اس کو یاد کرے اور پڑھتا رہے، تاکہ وہ قرآن پاک بھولے نہ۔ اور پھر کوشش یہ ہونی چاہیے کہ جو قرآن پاک میں پیغام ہے، اللہ جو فرماتا ہے اس پر عمل بھی کرنا شروع کر دے بندہ۔ تو یا تدبرون القرآن، قرآن میں تدبر کرنا، غور و فکر کرنا، اس کے بارے میں دیکھنا کہ کس طرح کا پیغام ہے، اس کو کہاں اپلائی کرنا ہے۔ اور دوسری بات یہ بھی ہے کہ عام طور پر جب آپ کے پاس ٹائم ہو
एक दफ़ा कुरान को पढ़ें, उसका तर्जमा देखें, उसकी तफसीर देखें, उसको समझें, गौर करें। मैंने ये देखा, मैं आपको अर्ज़ करूं कि जो मुझे कुरान पाक से मिलता है, मैंने तो ऐसा है कि सुबह जैसे तहज्जुद का टाइम होता है, उससे पहले उठकर तो बस सिर्फ एक आयत पे बैठ गए, बस उसको पढ़ा, उसके ऊपर उसका मतलब देखा, उसको पढ़ते रहे बार बार, उसकी तर्जमा तशरीह तफसीर, बस एक आयत, आगे नहीं जाना। उसके ऊपर पढ़ते रहे, देखते रहे। इतना राज खुलते हैं कि मैं बयान नहीं कर सकता। इतने राज खुलते हैं, इतने बातें खुलती हैं, इतनी रोशनी मिलती है एक ही आयत में। बहुत बड़ा समंदर होता है। तो इसी तरह से अगर आदत बना ले बंदा, सो जब कभी टाइम हो तो अपने टाइम को कम अज़ कम रोज़ाना अगर 15 मिनट भी एक आयत पर बैठ जाए, बस बंदा एक ही आयत को ले ले, बस उस पर गौर करे अल्लाह क्या फरमाता है। आप देखेंगे कि जब आप बिल्कुल मुंसलिक हो जाएगा, जब आपके जहन में कुछ भी नहीं होगा, सिर्फ अल्लाह के सिवा कुछ भी नहीं होगा, तो अल्लाह तो शरीक को पसंद नहीं करता। तो जब आपका ज़हन शरीकों से खाली हो जाएगा, आपके ज़हन में किसी किस्म का कोई ख्याल तक नहीं होगा, तब उस ज़हन में राज खुलना शुरू होंगे। और वैसे भी आप देखें ना, एक चीज़ होती है जिसको कश्फ कहते हैं। कश्फ का मतलब होता है कि बंदा जो होता है उसको पहले से पता चल जाता है कि आगे क्या होने वाला है, तो वो कश्फ होता है। तो ये कुरान पाक जो जो ज़्यादा पढ़ता है, उस पर गौर व फिक्र जो ज़्यादा करता है, तो उसको अल्लाह ताला कश्फ से नवाजता है, तो उसको वक्त से पहले पता चल जाता है। तो ये कश्फ जो है, ये कुरान पाक के का ही एक तोहफ़ा है। यानी इसको बार बार पढ़ने से बंदे को ये नसीब होता है। जिस तरह आप देखें कि जो बंदे बहुत ज़्यादा नफल पढ़ते हैं, तो नफल जितना ज़्यादा पढ़ेंगे, तो नफल पढ़ने से क्या होता है, करामात मिलती हैं। यानी बंदे के पास ऐसे ऐसे वाक़या, ऐसी चीज़ें हो जाती हैं जो कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मोजज़े जो थे, उनका परताव होते हैं, उनका उनका रिफ्लेक्शन होते हैं, जिसको हम करामात कहते हैं। तो वो करामात ज़्यादा नवाफिल पढ़ने से मिलती हैं। और कश्फ जो होते हैं, वो कुरान पाक को ज़्यादा से ज़्यादा और बार बार पढ़ने से और गौर व फिक्र करने से मिलते हैं। तो इसलिए कुरान पाक को बार बार पढ़ना ये हमें फ़ायदा देता है कि जो काम आगे होना होता है, उसका पहले ही पता चल जाता है। तो ये कितनी बड़ी शान है कि कुरान पाक की हमें वक्त से पहले ही आगाही हो जाती है। तो ये चीज़ें देख चुके हैं, यानी ये बहुत सारे ऐसे अल्लाह वाले नेक लोग हैं, उनको ये सब मुकाशफात कश्फ हुए हैं, और ये सब कुरान पाक से सब कुछ मिलता है। तो कोशिश करनी है कुरान के साथ दोस्ती सही करनी है, और फिक्र करना है कुरान पाक पर, और इसको समझना है अच्छी तरह से। और देखें ना, हम आम तौर पर जब मौका मिले तो गौर व फिक्र ज़रूर करें। और 200 आयात अगर एक बंदा पढ़ लेता है कुरान पाक की, 200 आयात, जिस तरह सूरत आल इमरान है तकरीबन 200 आयत हैं, तो फिर क्या होता है कि वो 200 आयात जब बंदा पढ़ लेता है, तो वो इतना ज़्यादा उसको सवाब मिलता है जैसे उसने पूरी रात नवाफिल में गुजार दी हो, अल्लाह के इबादत में गुजारी हो, और पूरी रात की इबादत उसकी कबूल हो गई हो। तो 200 रकात का, 200 आयात कुरानी का पढ़ने का सवाब इतना ज़्यादा है कि उसने पूरी रात अल्लाह की इबादत की हो, और इबादत भी कबूल हो गई हो। तो कितनी बड़ी शान है कि बंदा सिर्फ 200 आयात ही पढ़ ले, तो पूरी रात जागने के बराबर उसको सवाब मिल जाता है। इसी तरह आप देखें कि जितने भी हमारे मसाइल हैं, सारे मसलों का जवाब कुरान पाक में मौजूद है। चाहे वो जिस्मानी मसला हो, बीमारियां हों, तकलीफ़ें हों, परेशानियां हों, किसी तरह का भी हो मसला, रूहानी मसला होता है, किसी तरह का कोई प्रॉब्लम होता है, किसी तरह का कुछ, सब चीज़ों का इलाज कुरान पाक में मौजूद है। बस अगर बंदे को पता नहीं होता, तो अल्लाह ताला की तरफ रजू कर ले, तो अल्लाह ताला उसको वो इलाज दिखा देता है। मैंने तो इसी तरह पाया है कि जब भी कोई प्रॉब्लम हुआ, तो मैंने बस अल्लाह की तरफ रजू किया, तो बस
یا تو خواب میں نظر آ جاتا ہے کوئی آیت، اور یا کوئی اس کا اللہ کا نام یا کوئی ایسی چیز جس سے وہ اس کا سلوشن ہوتا ہے، تو اللہ تعالیٰ دکھا دیتا ہے کہ یہ مسئلہ ہے، اس کا سلوشن یہ ہے، یہ کام کرو اس طرح یہ ٹھیک ہو جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ مہربان ہے، بندے کے خواب میں آ جاتا ہے، یا ویسے آپ بیٹھے ہوئے ہیں کوئی بندہ آپ کو آئے گا بتا جائے گا، یا کہیں سے کوئی کتاب آ جائے گی آپ کھولیں گے صفحہ، وہی آپ کو بات ملے گی جو آپ پرابلم تھا اس کا سلوشن اسی صفحے پر ہوگا۔ یا آپ کہیں جا رہے ہیں، آپ کو راستے میں کہیں پر ایسی بات مل جائے گی، یا کہیں کسی کے بات چیت کے ذریعے سے، یا کہیں کسی ذریعے سے کہ وہ جو آپ کے مسئلے کا حل ہوگا۔ تو میں نے تو اس طرح پایا ہے کہ جب بھی کوئی مسئلہ ہوا تو الحمدللہ اس مسئلے کا حل مل گیا۔ تو یہ ایمان کی بات ہے، بس گمان ہوتا ہے نا، جس طرح بندہ اللہ پر گمان رکھتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو گمان کے مطابق ہی دیتا ہے۔ تو اللہ پر اچھا گمان رکھیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہمارے جتنے بھی معاملات ہیں، ٹھیک ہے ہم گناہ گار ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن گمان اچھا ہونا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں مہربانی بھی فرمائے گا، ہم پر ہمارے گناہ بھی معاف فرمائے گا، ہم پر نظر کرم بھی فرمائے گا، اور ہمیں جو ہے اس دنیا میں اور آخرت میں دونوں میں کامیابی عطا فرمائے گا۔ جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر دعا مانگا کرتے تھے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، یعنی آخرت اور دنیا کی دونوں کے لیے بھلائی کی دعا۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا اس طرح کی ہر وقت بندہ مانگتا رہے تو اللہ تعالیٰ بندے کو جو مسائل پرابلم ہوتے ہیں ان کو بھی دور کر دیتا ہے، تو اللہ تعالیٰ کی رحمت بندے پہ نازل ہوتی ہے۔ تو بندے کے جتنے بھی دماغی، ذہنی اور روحانی اور جسمانی اور دل کے اور ہر طرح کے امراض، سب پرابلم ختم ہو جاتے ہیں، اللہ کی رحمتیں بندوں کو مل جاتی ہیں۔ تو اسی طرح قرآن پاک کو پڑھ کر بھلانا نہیں ہے، بس یہ یاد رکھنا ہے کہ قرآن پاک کو پڑھیں، بھلائیں نہیں، ورنہ جو ہے نا وہ جب بھلا دیا تو ایک سب سے بڑی بات جو ہے، اس سے بڑا گناہ کوئی نہیں ہے، کیونکہ اللہ کے ساتھ دھوکہ کرنا ہے، یہ جو ہے نا بہت بڑا گناہ ہے، یعنی اللہ کے کلام کو اپنے سینے میں ڈال کر پھر اس کو باہر پھینکنے والی بات ہے، کتنا زیادہ تکلیف دہ بات ہے اللہ کے نزدیک یہ جو ہے نا۔ اور آپ غور کریں کہ اس آپ کسی دیکھیں نا، لوگ دیکھیں گانے گاتے ہیں، دوسرے چیزیں سنتے ہیں، ان کے ایسی باتیں یاد کر لیتے ہیں، اور جب کہ قرآن پاک ہے آسان سی، اللہ نے قرآن پاک کے بارے میں کتنی دفعہ فرمایا ہے کہ ہم نے سورت جو ہے قمر میں وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، تو ہم نے اس قرآن کو پڑھنے کے لیے کتنا آسان کر دیا ہے، بس ہے کوئی اس کو یاد کرنے والا؟ تو بار بار اللہ تعالیٰ فرماتا ہے۔ تو یہ سارا پیغام ہے، لیکن قرآن کو بندہ یاد کرے تو وہ بڑا آسانی سے یاد بھی کر سکتا ہے، پڑھ بھی سکتا ہے، اور اسی طرح قرآن کے ساتھ دوستی کریں، اور ورنہ اور بھلائیں کبھی نہیں، اور جو پڑھیں اس کو یاد کریں اور دوسروں کو پہنچائیں، اور اکثر بیشتر اس کو بار بار پڑھا کریں، تو یہ سب سے بہترین طریقہ ہے۔ اور اسی طرح سے ہم قرآن پاک کی تلاوت سے نہ صرف اپنے آپ کو ریفریش رکھ سکتے ہیں، اپنے آپ کو تر و تازہ رکھ سکتے ہیں، اور بلکہ ہم اپنے گرد و نواح میں جو ماحول ہے، وہ کہتے ہیں کہ جس گھر میں تلاوت ہوتی ہے اس کے ساتھ جو چاروں طرف 40 گھروں تک اس کا اثر پڑتا ہے، یعنی 40 گھر جو ہیں جہاں پر بندہ تلاوت جس گھر میں روزانہ ہوتی ہے اس کے ساتھ 40 گھر جو ہیں اس کے سائڈ میں جو ہیں سب میں امن و سکون ہو جاتا ہے، اللہ کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں، چاہے وہ کوئی بھی ہوں، لیکن وہاں پر امن رہتا ہے، کوئی جھگڑا نہیں ہوتے، فساد نہیں ہوتے، مصیبتیں نہیں ہوتی، پرابلم نہیں ہوتے، اللہ تعالیٰ کا کرم ہو جاتا ہے۔ تو یہ سب سے بڑی بات ہے، اور سب سے بہترین بات جو ہے وہ دل کے اندر داغ دھبے جو لگے ہوئے ہیں گناہوں کے، ان کی صفائی ہونا شروع ہو جاتی ہے، تو اللہ تعالیٰ کی رحمت سے بندہ پیوریفائڈ ہو جاتا ہے، پاک ہو جاتا ہے۔ اور پھر اگر بندہ ایسے جیسے پیاسا ہوتا ہے نا، جیسے کسی کو پیاس لگی ہوتی ہے کہ بھئی پانی پیے اور زیادہ پانی پیے، تو اگر بندہ پیاسا قرآن کی تلاوت کا ہو جائے، قرآن کی انڈرسٹینڈنگ کا ہو جائے، اس کو سمجھنے کا، پھر اس کو آگے پہنچانے کا، ایسی پیاس اگر لگ جائے تو کیا ہی مزہ ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو یہ عطا فرمائے۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔